السلام علیکم، میں امیرول، میرا ساتھ میں ہے ابو سمیم، یہ جو ہے میرا دوست ہے، اس کا بڑی گھر ہے کدھر پہ؟ ہگلی ڈسٹرکٹ، ہگلی ڈسٹرکٹ ہے، میرا گھر ہے مرشید آباد ویسٹ بنگال، ٹھیک ہے؟ تو ہم لوگ ابھی دبئی میں ہے، سعودی جانے کے لیے کوارنٹین ہوا 14 دن کے لیے، بس ہم جو ٹریول ایجنسی جو آیا ہے وہ رفعت بھائی کا جو ٹریول ایجنسی ہے وہ اسی ٹریول ایجنسی سے آیا ہے، بہت اچھا سروس ہے یار، ٹکٹ بھی اچھا ہے، کام بھی 4-5 دن میں پورا ہمارا پروسیس کمپلیٹ کر دیا، ابھی بھی 6 تاریخ کو اپائنٹمنٹ لیا، ابھی تمہارا 11 تاریخ کو لینڈ کر دیا سعودی میں، ٹھیک ہے؟ ابھی ایک دن ہو گیا کوارنٹین ہونے میں، انشاءاللہ 13 دن کے بعد میں ہم دونوں کا فلائٹ دے دے گا، عرفات بھائی ٹکٹ بھی بنا دیا ریاض کا، کھانا پینا سب کچھ مست ہے، شکریہ عرفات بھائی، آپ کو دعا کرتا ہوں اور بھی آگے بڑھیے، انشاءاللہ آپ کو ترقی دے۔ ہم لوگوں کا جو روم ہے نا بہت مست روم ہے، تو یہ دیکھیے ہم لوگوں کا روم کیسا روم ہے، ٹوئن بیڈ دونوں رہتا ہے، فل اے سی روم ہے، ایل سی ڈی لگا ہے، کھانے پینے کا مشکل نہیں ہے، پورا تلاجہ فریج ہے، سب کچھ ہے، اور ہم لوگوں کا بیک پینٹ ہے فونٹ، یہ دیکھیے بہت مست ہوٹل، 5-star ہوٹل نے ہم لوگ رکھا ہے، مست ہے، کوئی بھی آدمی اس سے کام کرانا چاہتے ہو تو میں گزارش کروں، بے جھجک کریے، انشاءاللہ آپ کو آپ کا منزل میں پہنچائے گا، شکریہ۔